السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کافی ماشاء اللہ اچھا ہے. وینٹیلیشن پورا کھلا ہوا ہے. بھائی آ جاؤ ادھر آ جاؤ. آ گیا میں کچن تک آ گیا. پرسنل پانی بھی ہے خود کا اور بلڈنگ کا دو ٹائم پانی ہے. آ جاؤ بھائی. فرسٹ فلور بلڈ اپ 630, کارپیٹ 500 ہے, 32 لاکھ نیگوشیبل. جی پی بلڈنگ گرام پنچایت, ڈی سی بی بینک اپوزٹ قادری کالونی, فرسٹ فلور.